बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन में एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज इस ट्यूटोरियल में मैं नादरा आईडी कार्ड वेरिफिकेशन के बारे में बताऊँगा कि आप किसी भी शनाख्ती कार्ड के बारे में मुकम्मल मालूमात या डेटा हासिल करना चाहते हैं तो मैं दो तरीक़ों से आप लोगों को बताऊंगा। एक तरीक़ा थ्रू मोबाइल एसएमएस, यानी मोबाइल के एक एसएमएस के ज़रिए सिर्फ 2 क्लिक्स में आपको बताऊंगा कि किसी भी शनाख्ती कार्ड की मुकम्मल डिटेल, और दूसरा ऑनलाइन थ्रू गूगल सर्च, यानी गूगल सर्च के ज़रिए मैं वो भी सिर्फ 2 क्लिक्स में आप लोगों को बताऊंगा मुकम्मल डिटेल किसी भी शनाख्ती कार्ड के बारे में। तो आप भी अगर जानना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेहरबानी करके इस सब्सक्राइब वाले बटन पर ज़रूर दबाइएगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि हम वक्तन फ़वक्तन अच्छी वीडियो इंटरनेट, एंड्राइड, कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स के मुतालिक और सऊदी भाइयों के मामलात के मुतालिक अच्छी वीडियो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आप इंजॉय भी करेंगे और आपको कुछ फ़ायदा भी होगा। तो दोस्तों, सब्सक्राइब के इस बटन के साथ साथ आप जो बिल का आइकॉन है इस पर भी क्लिक करेंगे तो हमारे आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगी। दोस्तों, मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त ज़ाया करना नहीं चाहता और आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपने मोबाइल पे जाऊंगा और मोबाइल एसएमएस के ज़रिए किसी भी शनाख्ती कार्ड की मुकम्मल डिटेल आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपना मोबाइल पे जाऊंगा और मोबाइल में ये जो मैसेजेस है, मैसेज सेंड करने का जो ये है, मैं इस पे जाऊंगा और इधर नीचे आ जाऊंगा। ये मैसेज सेंड करने का जो है, मैं जिधर मैसेज सेंड करूंगा उधर पहले वो नंबर लिख दूंगा, यानी 8300 मैं इधर लिख दूंगा। और मैसेज में मैं जो भी शनाख्ती कार्ड का, जिस भी शनाख्ती कार्ड का मुकम्मल डिटेल हासिल करना चाहता हूं तो वो शनाख्ती कार्ड नंबर बग़ैर किसी स्पेस के मैं इधर लिख दूंगा 352028 फिर उसके बाद 8492 फिर 8814। ये थोड़ा एहतियात से लिखना है ताकि गलती ना हो जाए, क्योंकि फिर हमें मतलूबा रिज़ल्ट नहीं मिल सकेगा। तो दोस्तों, इसके लिए पहले ये नंबर लिखना है 8300 जिससे भेजना है, और फिर उसके बाद किसी भी शनाख्ती कार्ड का नंबर वो इधर देना है बग़ैर स्पेस की। इसमें 2 जगह स्पेस होता है, लेकिन आप लोग इसमें स्पेस नहीं देंगे जैसा शनाख्ती कार्ड में स्पेस होता है। आप सिर्फ सीधा वो नंबर लिख देंगे 352028492814। आप इस पर, मैं सीधी से अब इस पर क्लिक करूँगा इस पर, तो मुझे मतलूबा रिज़ल्ट मिल जाएगा इंशाल्लाह। और इसके बाद सेंड का ऑप्शन है तो मैं सेंड पे क्लिक करूँगा तो जनाब मुझे अभी मैसेज आ जाएगा। थोड़ी देर बाद मुझे अभी मैसेज आ जाएगा। दोस्तों, अब ये मैसेज आ गया है। मैं इनबॉक्स पे चला जाता हूँ, इनबॉक्स पे, और ये मैसेज जनाब आ गया है शुमारियाती ब्लॉक कोड। ये ब्लॉक कोड है सिलसिला नंबर 119, इंतहावी इलाका मेन बाज़ार चोहंग लाहौर, यानी लाहौर में चोहंग का जो है हल्का है, मेन बाज़ार चोहंग है, उधर का ये शनाख्ती कार्ड नंबर वाला जाए, उधर का ये वोटर लिस्ट में, ये वोटर लिस्ट से वो नंबर जो है वो नकल किया गया है, वो ये पता वोटर लिस्ट से नकल किया है। ये एड्रेस जो है तो सिलसिला नंबर 119 मेन बाज़ार चोहंग लाहौर। आप अगर इसी बंदे का बाप का नाम और इसका पूरा नाम जानना चाहते हैं तो इसके लिए फिर आप एसएमएस पे जाएंगे, पीछे जाएंगे और फिर दूसरा एसएमएस करेंगे 7000। आप वो 7000 पे भेज देंगे, यानी इसी बंदे का, मैंने तो उसका एड्रेस जान लिया कि वो चोहंग लाहौर में, चोहंग का जो इलाका है इंतहावी हल्का है, उधर का रहने वाला है। लेकिन अब उसके बाप का नाम मालूम करना चाहता हूँ तो वही नंबर मैं दोबारा इसमें दे दूँगा 3520284814 35202849
28814 بغیر اسپیس کی میں اسی طرح وہ نمبر دے دوں گا اور وہ 7000 پہ بھیج دوں گا. تو جناب اس کے بعد بھی مجھے وہ رزلٹ انشاءاللہ مل جائے گا. ابھی دوبارہ میسیج مجھے آ جائے گا اور یہ دوبارہ میسیج آ گیا. میں اس کو کھولتا ہوں. یہ جناب یہ میسیج آ گیا ہے سدرہ مدثر زوجہ محمد مدثر خان. یہ جو شناختی کارڈ کا نمبر دیا اس کا نام ہے سدرہ مدثر زوجہ محمد مدثر خان. یہ اسی کا نام ہے. تو اسی طریقے سے مجھے اس کا نام کا پتہ بھی مل گیا اور اس کا مکمل ایڈریس مجھے مل گیا. یعنی SMS کے ذریعے مجھے یہ سب کچھ مل گیا. اس کے لیے نہ میں نے کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ کیا، نہ میں نے اس کے لیے دوسرا الگ یوزر ID بنایا. جیسا کہ عام جو کوئی بھی ٹرک بتاتا ہے تو پہلے بولتا ہے کہ اس کے لیے آپ پلے اسٹور پہ جائیں گے اور اس کے لیے آپ ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اور اس ایپ کے ذریعے آپ وہ اس کا مکمل ڈیٹیل آپ جان سکیں گے. لیکن میں نے اس کے لیے ایپ ڈاؤن لوڈ نہیں کیا بلکہ SMS کے ذریعے میں نے آپ کے سامنے یہ معلومات کیے. اب میں دوسرا طریقہ بتاتا ہوں آپ لوگوں کو. دوسری طریقے میں کیا کروں گا؟ دوسری طریقے میں اپنا گوگل کھول دوں گا گوگل کے ذریعے اور گوگل میں کیا کروں گا؟ گوگل میں لکھ دوں گا www تعلیم تعلیم .pk.is یعنی یہ تعلیم .pk. آپ کو یہ تھوڑا زوم کر کے دکھاتا ہوں. یہ www.talimpk.com.cnic یہ آپ لکھ دیں گے اور پھر ہم کلک کریں گے www.talimpk.com.cnic یعنی /CNIC. آپ یہ کلک کریں گے. یعنی یہ دوسرا طریقہ ہے. وہ پہلا طریقہ تھا اور یہ دوسرا طریقہ ہے. اور اس کے بعد میں انٹر پہ کلک کروں گا. انٹر پہ تو ہمارے سامنے جناب یہ ایسا آئے گا. یہ پیج کھل جائے گا. میں تھوڑا سکرول کر کے نیچے جاتا ہوں اور ادھر میں وہ نمبر دے دوں گا شناختی کارڈ کا وہ نمبر جس کے بارے میں معلومات کرنا چاہتا ہوں. شناختی کارڈ کا جو نمبر. لیکن فرق اس لیے ادھر یہ ہے کہ ادھر آپ نے بغیر اسپیس کے وہ نمبر دینا تھا بغیر اسپیس کے. اور ادھر یہ نمبر جو ہے آپ جیسا کہ شناختی کارڈ میں لکھا ہوا ہے ویسا ہی آپ دیں گے. جیسا کہ میں سکرول تھوڑا نزدیک کرتا ہوں 352021 ایسا اسپیس جیسا کہ شناختی کارڈ میں اسپیس دیا گیا ہے ویسا ہی آپ ادھر بھی اسپیس دینا ہے. یعنی میسیج کے دوران موبائل سے جب آپ ملائیں گے تو آپ کو اسپیس نہیں دینا ہے. لیکن جب آپ گوگل سرچ کے ذریعے آپ ایسا یہ لکھ دیں گے تو آپ ادھر گوگل سرچ کے ذریعے آپ یہ اسپیس ضرور دیں گے. اس کے بعد آپ یہ نمبر جو ہے یہ نمبر GPM یہ نمبر آپ ادھر لکھنا ہے ادھر. تو اس لیے میں یہ نمبر ادھر لکھتا ہوں GPM. یعنی پہلے ادھر CNIC نمبر ادھر اور ادھر یہ کوڈ جو ہے یہ لکھنا ہے. یعنی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا ہے. صرف دو جگہوں پہ یہ صرف شناختی کارڈ کا نمبر لکھنا ہے. بعد میں یہ کوڈ لکھنا ہے اور اس کے بعد یہ .CNIC اس پہ کلک کرنا ہے. یہ اس پہ کلک کرنا ہے. تو میں ابھی اس پہ کلک کرتا ہوں تو ہمیں پورا رزلٹ مل جائے گا. میں تھوڑا نیچے آ جاتا ہوں تو اس طریقے جناب یہ مل گیا. یہ اس کا نمبر ہے فی میل ہے. یہ اس کا نمبر ہے اور ادھر لکھا ہے تحصیل ڈسٹرکٹ. یہ جناب یہ دیکھیں ID تحصیل اینڈ ڈسٹرکٹ لاہور ڈویژن شیخوپورہ پروونس پنجاب. یعنی یہ جو ہے یہ ID کارڈ یہ تحصیل ڈسٹرکٹ اور لاہور سے اس کا تعلق ہے اور ڈویژن جو ہے وہ شیخوپورہ ہے اور صوبہ پنجاب ہے. تو اس طریقے سے ہم کسی بھی شناختی کارڈ کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. یعنی دو طریقوں سے میں نے بتایا. ایک SMS کے ذریعے ایک موبائل SMS کے ذریعے اور دوسرا گوگل سرچ کے ذریعے. یعنی دونوں طریقے اور دونوں طریقے میں نے نہ کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ کیا اور نہ کوئی الگ سی ویریفیکیشن کے لیے یوزر ID بنایا بلکہ سادہ سمپل سی گوگل سرچ میں اور SMS کے ذریعے یہ معلومات کیے. دوستو اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا کیونکہ ہم اس جیسے اور بھی اچھی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں گے پاکستان کے حوالے سے اور سعودی عرب مسافرین جو ہمارے بھائی ہیں ان کے معاملات کے بارے میں اچھی ویڈیو ہم نے ڈاؤن لوڈ بھی کی ہیں اپلوڈ بھی کی ہیں اور
پھر بھی اپلوڈ کریں گے تو آپ ہمارے چینل کو کلاؤڈی ملاکنڈ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس میں اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے, بہت اچھی ویڈیو, آپ کو کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا اور آپ انجوائے بھی کریں گے. دوستو تو ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے, آپ کو اس کے بارے میں پتہ ہو, تاکہ آپ کو معلومات ہو سکے ہماری ویڈیوز کے بارے میں. دوستو تو میں اتنا ہی کافی, دوسری ویڈیو میں آپ کے سامنے پھر دوبارہ حاضر ہو جاؤں گا. اوکے, والسلام.